نحوه ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم درگاہ شریف حضرت داود علیہ مرملائی کے بعد پاکستان میں جو منعقد ہوتا ہے جس کا براہ راست تعلق درگاہ شریف سے انشاءاللہ تعالی خواجہ خاجگان حضرت نظام الدین اولیاء مہمولائی کا 721 عرس شان طریقے سے پاکستان میں منایا جائے گا تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں اس روحانی محفل میں شرکت فرمائیں جس کا تعلق درگاہ شریف حضرت نظام الدین اولیاء مہمولائی سے انشاءاللہ تعالی بروز ہفتہ 26 اکتوبر 2024 یونیورسٹی روڈ کے ڈی اے گراؤنڈ بیت المکرم مسجد کے سامنے یہ عرس منعقد کیا جائے گا آپ سب لوگ سے میری التماس ہے کہ آپ سب لوگ تشریف لے کر آئیں اور اپنا قلبی سکون پائیں اور اردو محبوب الہی کے فیض سے مستفیض ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں شہزادہ سید نجم الدین نظامی آپ سب سے میں التماس کرتا ہوں کہ اس عرس مبارک میں حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی کا جو عرس منایا جا رہا ہے اس میں زیادہ سے زیادہ شرکت فرمائیں اور ثواب دارین حاصل کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تقدیر محبت بھی کہاں جا کے لڑی ہے میں بندہ پرائب تو محبوب الہی حضرت سلطان المشائخ بڑی مرکزی 70ویں شریف 721 عرس مبارک سلطان المشائخ حضرت خواجہ سید محمد نظام الدین اولیاء محبوب الہی پاکستان کی سطح پر منعقد کیا جا رہا ہے کے ڈی اے گراؤنڈ بالمقابل بیت المکرم مسجد یونیورسٹی روڈ گلشن اقبال کراچی پاکستان میں 26 اکتوبر بروز ہفتہ بعد نماز عشاء تا وقت مناسب صبح بروز اتوار کل شریف جیسے حضور میں پاک میں ہوتا چلا آیا ویسی اسی کو ہم سر انجام دے رہے ہیں جس کی صدارت صاحب زادہ سید محمد فرحان نظامی سجادہ نشین درگاہ شریف حضرت نظام الدین اولیاء محبوب خود فرمائیں گے آپ تمام محبان محبوب الہی سے شرکت فرما کر حضور میں پاک کے فیضان سے مستفیض ہو صاحب زادہ حافظ سید مجد الدین نظامی